السلام علیکم فرینڈس، ٹریول کی جانب سے میں ہوں مدثر علی، اور آج ہم آئے ہیں جی ایبٹ آباد کی ایک بہت ہی خوبصورت جگہ اور ٹھنڈی جگہ تھنڈیانی میں، جو کہ ایبٹ آباد سے قریب 15 سے 20 کلومیٹر، اور کافی اچھی جگہ ہے۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ ٹھنڈ کا دوسرا نام ہی تھنڈیانی ہے، بہت ہی خوبصورت جگہ ہے اور کافی ٹھنڈ بھی ہے یہاں پہ۔ یہاں پہ گیسٹ ہاؤس بنے ہوئے ہیں، اور تھنڈیانی میں جب آپ پہنچتے ہیں تو اس میں سب سے پہلے آپ کو نا کچھ ٹریک سا ایک چھوٹا سا ملے گا، اور یہی ٹریک اوپر ٹاپ پوائنٹ کی طرف آتا ہے۔ یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ تقریباً 10 سے 15 منٹ کا ٹریک ہے۔ اس کے بعد یہ بالکل ٹاپ پہ ہوٹل آتا ہے، اور یہ لاسٹ اس کا ویو ہے، اور اس ہوٹل سے کافی اچھا ویو ہے۔ تو اگر آپ انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہت ہی اچھی جگہ ہے ایبٹ آباد سے اوپر تھنڈیانی، یہاں پہ آ کے انجوائے کر سکتے ہیں۔